बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तरजालहू। खानकाह में एक बापर्दा खातून अपने मुन्ने की लाश चादर में लिपटाए सीने से चिमटाए जार कतार रोह रही थी। इतने में एक लड़का दौड़ता हुआ आया और बहुत ही हमदर्द लहजे में पूछने लगा, ए खातून, आप क्यों रो रही हैं? वो रोते हुए कहती है, बेटा, मेरा शोहर अपने लखते जिगर के दीदार की हसरत के लिए दुनिया से रुखसत हो गया है। ये बच्चा उस वक्त मेरे पेट में था और अब यही अपने बाप की निशानी मेरी जिंदगानी का सरमाया था। ये बीमार हो गया है और मैं अपने इस खानकाह में इसको दम कराने के लिए ला रही थी कि रास्ते में ही बच्चा बीमार हो गया और दम तोड़ दिया। मैं फिर भी बड़ी उम्मीद लेकर यहाँ हाजिर हुई हूँ। इस खानकाह वाले बुजुर्ग की वलायत की हर तरफ धूम है और इसकी निगाह करम से अब बहुत कुछ हो सकता है, मगर वो मुझे सब्र की तलकीन करके अंदर तशरीफ ले जा चुके हैं। ये कहकर वो खातून बहुत रोने लगी। उस छोटे लड़के का दिल पिघल गया और उसकी रहमत भरी ज़बान पर ये अल्फाज निकलने लगे, आपका मुन्ना मरा हुआ तो नहीं है, बल्कि जिंदा है। देखो तो सही, वो हरकत कर रहा है। वो माँ ने बेताबी के साथ अपने मुन्ने की लाश पर से कपड़ा उठाकर देखा तो वो सचमुच जिंदा हो गया। हाथ पैर हिलाकर खेल रहा था। इतने में से खानकाह वाले बुजुर्ग अंदर तशरीफ लाए। बच्चे को जिंदा देखकर सारी बात समझ गए और लाठी उठाकर कहते हुए उस लड़के की तरफ लपके कि तूने अपनी अभी से इस तकदीर खुदावंदी के सर बस्ता राज खोलने शुरू कर दिए हैं। वो लड़का वहां से भाग खड़ा हुआ और वो बुजुर्ग उसके पीछे दौड़ने लगे। वो लड़का एक कब्रिस्तान की तरफ मुड़ा और बुलंद आवाज से पुकारने लगा, ए कब्र वालों, मुझे बचाओ, ए कब्र वालों, मुझे बचाओ। तेजी से लपकते हुए बुजुर्ग अचानक रुक गए, क्योंकि कब्रिस्तान से 300 मुर्दे उठकर उसी लड़के की ढाल बन चुके थे और वो लड़का दूर खड़ा न चांद सा चेहरा चमकाता हुआ मुस्कुरा रहा था। उस बुजुर्ग ने बड़ी हसरत के साथ उस लड़के की तरफ देखते हुए कहा, बेटा, हम तेरे मर्तबे को तो नहीं पहुंच सकते, इसलिए तेरी मर्जी के आगे अपने सरे तस्लीम हम करते हैं। आप जानते हैं कि वो कौन थे? जी, वो हमारे वो गौसे आजम मादरे जात वली थे। आप अभी अपनी माँ के पेट में थे। माँ को जब छींक आती तो इस पर वो अल्हम्दुलिल्लाह कहती, तो आपके पेट में से यरहमकुल्लाह कहते। जब आप पैदा हुए तो उस वक्त उनके होंठ आहिस्ता आहिस्ता हरकत कर रहे थे और अल्लाह अल्लाह की आवाज़ आ रही थी। जिस दिन आपकी वलायत हुई उसी दिन आपके दीदारे वलायत जेलान शरीफ में 1100 बच्चे पैदा हुए और वो सब के सब लड़के थे और वो सब के सब वलीउल्लाह बने। गौसुल आजम ने पैदा होते ही रोज़ा रख लिया। जब सूरज गुरूब हुआ उस वक्त माँ का दूध नोश फरमाया और सारा रमज़ान मुबारक आप रहमतुल्लाह का यही मामूल रहा। आप 5 वर्ष की उम्र में जब पहली बार बिस्मिल्लाह पढ़ने की रस्म के लिए किसी बुजुर्ग के पास बैठे तो आउज़बिल्लाह पढ़कर सूरत फातिहा और अलिफ लाम से लेकर 18 पारे पढ़कर सुना दिए। उस बुजुर्ग ने कहा, बेटे और पढ़िए। फरमाया, बस मुझे इतना ही याद है, क्योंकि मेरी माँ को भी इतना ही याद था। जब मैं अपनी माँ के पेट में था उस वक्त वो पढ़ा करती थी, मैंने सुनकर याद कर लिया था। लड़क पैन में खेलने का इरादा फरमाते तो गैब से आवाज आती, ए अब्दुल कादिर, हमने तुझे खेलने के वास्ते पैदा नहीं किया है। मदरसे में तशरीफ ले जाते और आवाज आती, अल्लाह के वली की जगह दे दो। बाज दफ़ा करामात अवलिया के मामले में शैतान के वसवसे में आकर करमात को मुंतकिल कर देता है ताकि इंसान गुमराह हो जाए। करामत उसे कहते हैं जैसे कि जो ज़ाहिरी असबाब के ज़रिए उसका सदरो नामुमकिन हो, मगर अल्लाह की इताअत से औलिया कराम से ऐसी बातें बाज़ औक़ात सादिर हो जाती हैं। एक दफ़ा
آپ کے پاس ایک شخص آیا اور کہا میری زوجہ کو مرگی ہو گئی ہے۔ حضور غوث پاک نے فرمایا اس کے کان میں آپ غوث اعظم کا حکم ہے کہ بغداد سے نکل جا۔ چنانچہ اسی وقت وہ اچھی ہو گئی۔ حضرت امام احمد رضا خان فرماتے ہیں کہ مرگی بہت خبیث بلا ہے، اس کو اگر بچوں کو لگ جائے تو بچوں کو جھٹکے لگتے ہیں، اور ایک تجربے سے ثابت ہوا ہے کہ اگر 25 برس کے اندر اندر ہوگی تو امید ہے کہ جاتی رہے گی، اور اگر 25 برس کے بعد یہ ہو جائے تو ہاں کسی ولی کی کرامت یا تویز سے جاتی رہے گی، ورنہ نہیں۔ یہ ایک شیطان ہے جو کہ انسان کو ستاتا ہے، تو تب اسے جب بچہ پیدا ہونے کے بعد جو اذان میں دیر کی جاتی ہے، اس سے اکثر یہی مرگی کا مرض ہو جاتا ہے، اور اگر بچہ پیدا ہونے کے بعد پہلا کام یہ کیا جائے نہلا کر اذان اقامت بچے کے کان میں کہہ دی جائے تو پھر ساری عمر وہ اس سے محفوظ رہے گا۔ ایک بار بغداد میں طاعون کی بیماری پھیل گئی اور لوگ دڑا دڑ مرنے لگے۔ لوگوں نے آپ کی خدمت میں اس مصیبت سے نجات دلانے کی درخواست پیش کی اور فرمایا ہمارے مدرسے کے ارد گرد جو گھاس ہے وہ کھاؤ اور ہمارے مدرسے کے کنویں کا پانی پیو، جو ایسا کرے گا وہ انشاءاللہ ہر مرض سے شفا پائے گا۔ چنانچہ گھاس اور کنویں کے پانی سے شفا ملنی شروع ہو گئی، یہاں تک کہ بغداد شریف سے طاعون ایسا بھاگا کہ پھر پلٹ کر ہی نہ آیا۔ ایک بار سرکار بغداد حضور سیدنا غوث اعظم دریا کی طرف تشریف لے گئے، وہاں ایک بڑھیا کو دیکھا جو بہت زیادہ رو رہی تھی، اور ایک مرید نے بارگاہ غوثیت میں عرض کی مرشد اس ضعیفہ کا اکلوتا بیٹا تھا، بیچاری نے اس کی شادی بہت شوق سے رچائی، دولہا نکاح کر کے دلہن کو لے کر آ رہا تھا اور اسی دریا میں کشتی کے ذریعے اپنے گھر لا رہا تھا کہ کشتی الٹ گئی اور دولہا دلہن سمیت ساری بارات ڈوب گئی۔ اس واقعے کو آج سے 12 برس گزر چکے ہیں، مگر ماں کا جگر ایک بیچاری کا غم جاتا ہی نہیں۔ یہ روزانہ یہاں دریا پر آتی ہے اور برات کو نہ پا کر رو دھو کر چلی جاتی ہے۔ غوث اعظم کو اس ضعیفہ پر بڑا ہی ترس آیا، آپ نے اللہ کے بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے، چند منٹ تک کچھ ظہور نہ ہوا، بے تاب ہو کر بارگاہ الہی میں عرض کی یا اللہ اس قدر تاخیر کیوں؟ ارشاد ہوا اے میرے پیارے، یہ تاخیر خلاف تقدیر و تدبیر نہیں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ایک حکم کن سے تمام زمین و آسمان پیدا کر دیتے ہیں، مگر اس حکمت سے 6 دن میں پوری دنیا کو پیدا کیا۔ برات کو ڈوبے 12 سال ہو چکے ہیں، اب نہ تو وہ کشتی باقی رہی ہے اور نہ ہی سواری، تمام انسانوں کا گوشت وغیرہ بھی دریائے جانور کھا چکے ہیں، ریزے ریزے اجزائے جسم میں اکٹھا کروا کر دوبارہ زندگی کے مرحلے میں داخل کر دیا ہے، اب اس کی آمد کا وقت ہے۔ اب یہ کلام اختتام کو بھی نہ پہنچا تھا کہ یکا یک وہ کشتی اپنے تمام ساز و سامان کے ساتھ اور دولہا دلہن اور براتی سطح پر نمودار ہوئے اور چند ہی لمحوں میں کنارے پر آ لگی۔ تمام براتی سرکار بغداد رحمت اللہ سے دعائیں لے کر خوشی خوشی اپنے گھر پہنچے۔ اس کرامت کو سن کر بے شمار کفار نے آ کر سیدنا غوث اعظم کے دستے حق پر سلام قبول کیا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، بے شک موت و حیات اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، لیکن اللہ اپنے کسی بندے کو اور مردے کو جلانے کی طاقت بخشنے اور اس کے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے کسی کو مردہ زندہ کرنے والا تسلیم کرے تو اس سے ہمارے ایمان پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ اگر شیطان کی باتوں میں آ کر کسی نے اپنے ذہن میں یہ بٹھا لیا کہ اللہ نے کسی کو اور مردے کو زندہ کرنے کی طاقت نہیں ہے تو اس کا یہ نظریہ یقیناً حکم قرآنی کے خلاف ہے۔ دیکھیے قرآن پاک میں حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ کے مریضوں کو شفا دینے اور مردوں کو زندہ کرنے کی طاقت کا صاف صاف اعلان ہے۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اگر آپ کو یہ میری باتیں اچھی لگی ہوں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اب میں اجازت چاہتی ہوں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ایک سبسکرائب سے مجھے بہت حوصلہ ملتا ہے۔
اور میں اب غریبوں کی مدد کرنا چاہتی ہوں اور اپنے گھر والوں کو سپورٹ کرنا چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔